بسم الله الرحمن الرحيم. كل عاوز يتكلم في قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. كل بالله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جی آپ کی آواز نہیں آ رہی. آف کر دیا ہوں میں. میٹھا آواز آ رہی ہے. جی آ رہی ہے. جزاک اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ریان آپ نے بہت اچھا پڑھایا, آپ نے بہت محنت کی ہے. آپ نیکسٹ بھی پڑھتے رہے. دعا کرتے ہیں ریان کے لیے. ریان کا جو ہے وہ اینڈ کا لیسن تھا, تو دعا جو ہے وہ لاسٹ دعا ہوتی ہے. لاسٹ دعا ختم کروانا. سو پہلے ہم میں اور ریان دعا پڑھیں گے, اینڈ دین جو ہے وہ میں اس کے میننگ بھی ایکسپلین کر لوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم آنس. اللہم آنس. وحشتی. وحشتی. فی قبری. فی قبری. اللہم ارحمنی. اللہم ارحمنی. بالقرآن العظیم. بالقرآن العظیم. واجعله لی. واجعله لی. اماما. اماما. ونورا. ودورا. نورا. نورا. هدى ورحمة. ودر ورحمة. وهدى ورحمة. وهدى ورحمة.